السلام علیکم گائز، بالکل نیو اپلیکیشن مارکیٹ میں آیا ہے اور یہ زبردست طریقے سے آپ کو پیسے آن لائن ارننگ کا بہت ہی آسان طریقہ ملے گا اس اپلیکیشن کو یوز کرتے ہوئے۔ تو سب سے پہلے اس میں میں آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا کہ آپ کیسے کام کر سکتے ہیں اور آپ کیسے جو ہے اپنا اکاؤنٹ اس میں اوپن کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد یہ اپلیکیشن کا نام کیا ہے اور یہ کتنا ٹرسٹڈ اپلیکیشن ہے سب کچھ بتاؤں گا۔ تو سب سے پہلے یہاں پر آپ اپنا سوشل میڈیا کے ساتھ بھی اسے کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو میں یہاں پر گوگل پر کلک کر کے جی میل اپنا اس کے ساتھ کنیکٹ کر دیتا ہوں۔ جی ہاں گائز، جیسے آپ اپنا جی میل یہاں پر دیتے ہیں تو آپ کے پاس اگر آپ کے دوست کا ریفرل کوڈ ہے تو آپ یہاں پر آپشنل میں ڈال سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ فنش پر کلک کر دیں، کیونکہ یہ آپشنل ہے اور یہ نہیں بھی دیں گے آپ تو بھی کوئی مسئلہ نہیں بنے گا آپ کے لیے۔ تو جی ہاں گائز، میرا اکاؤنٹ یہاں پر اوپن ہو چکا ہے اور بیلنس آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل زیرو ہے اس وقت، لیکن اس کے اندر آپ یعنی کہ پلے کر کے گیم کو بھی اس سے پیسے کما سکتے ہیں۔ تو یہاں پر میں اس پر کلک کر دیتا ہوں تو ٹائم دیکھ سکتے ہیں، A new game start every hour the time left for the game، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں پر آپ پرائز $10 تک جیت سکتے ہیں اس اپلیکیشن سے، اور یہاں پر جو ہے آپ یعنی کہ 50 گیم تک کھیل سکتے ہیں۔ تو یہاں پر 8 منٹ کے اندر آپ کو یعنی کہ کوئی بھی گیم جو ہے وہ کمپلیٹ کرنا پڑے گا۔ تو آپ اس اپلیکیشن میں سے یعنی کہ بہت ہی ایزی طریقے سے پیسے کما سکتے ہیں۔ تو یہ اپلیکیشن پہ پلے پر میں کلک کرتا ہوں جیسے ہی، تو یہاں پر جو ہے میرے سامنے ایک گیم یعنی کہ اوپن ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے آپ اگر یعنی کہ کس طرح سے کھیلنا چاہتے ہیں گیم کو اور کون سا گیم آپ چوز کرنا چاہتے ہیں سب آپ کو یہ آپ ایٹومیٹک جو ہے سمجھا دے گا۔ تو یہاں پر آپ کے پاس یعنی کہ ایک کوشچن ہے، 50 کوشچن آپ نے دینے ہیں، یہاں پر سیکنڈ چلتے ہیں، یعنی کہ سیکنڈ سے پہلے پہلے آپ نے آنسر دے دینا ہے۔ تو یہاں پر یعنی کہ ٹائم آؤٹ ہو گیا، تو میں بیک آ کے آپ لوگوں کو اس کا ویڈرا کا آپشن دکھا دیتا ہوں اس اپلیکیشن سے، آپ یعنی کہ کیسے اپنے پیسے جو ہیں ویڈرا کر سکتے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ زبردست اپلیکیشن ہے، کیونکہ سب کچھ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ خود سمجھا رہا ہے کہ آپ یہ کام ایسے کریں تو یہ کام آپ ایسے کریں، اور یہاں سے آپ یعنی کہ پیسے جو ہے دوستوں کو انوائٹ کر سکتے ہیں اس یہاں سے، اور یہ پورا چیز آپ کو پروسیس جو ہے آپ کو سمجھا دے گا۔ تو میں اپنے بیلنس پر سیدھا کلک کرتا ہوں، دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ کتنا یعنی کہ بہتر ہے کہ ہم اس میں ویڈرا لے بھی سکتے ہیں یا پھر نہیں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹل کیش میرے پاس زیرو ہے اس وقت، تو میں اپنے کیش کے اوپر یعنی کہ کلک کر کے دیکھتا ہوں تو نہیں کلک ہو رہا۔ تو دیکھتے ہیں کوئی آپشن ملے گا اس میں ویڈرا کرنے کا، بیلنس ویڈرا کرنے کا۔ تو اس میں آپ یعنی کہ یہاں سے گیم کھیل کر تو پیسے کما سکتے ہیں، ویڈرا کا اس وقت مجھے اس میں آپشن نہیں مل رہا ہے۔ ٹوٹل کیش شاید بن جائے، اس کے بعد ویڈرا کا آپشن بھی ہمیں مل جائے۔ تو اس اپلیکیشن میں آپ اپنے دوستوں کو انوائٹ کر کے بھی پیسے کما سکتے ہیں، تو ڈیلی ریوارڈ بھی آپ یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو میں ڈیلی ریوارڈ کے اوپن پر کلک کرتا ہوں تو دیکھتے ہیں ہمیں کیا ریوارڈ ملتا ہے۔ تو یہاں پر آپ کو 1000 یعنی کہ پوائنٹ مجھے مل گئے ہیں، تو یہ بونس جو مجھے مل گیا ہے اس کے بدلے میں مجھے ایک ایڈ واچ کرنا پڑے گا۔ تو اسی طرح سے آپ بھی ایڈ واچ کر کے اس سے پیسے کما سکتے ہیں۔ آئی تھنک کہ ویڈرا کا آپشن جو ہے وہ آپ کو اسی وقت ملے گا جب آپ کے پاس یعنی کہ کیش میں یعنی کہ بیلنس پڑا ہوا ہوگا، تو آپ کو ویڈرا کا آپشن اس ایپلیکیشن کے ذریعے مل جائے گا۔ سو مزید ٹیک کے ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ ہر نیو آنے والے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔